الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لا ترجعون إلى الله تبارك وتعالى من كلام إلا قد خرج منه أو كما قال صلى الله عليه وسلم رواه الحاكم. صدر محترم حضرت مولانا کی باتیں, حضرت مولانا اقبال صاحب دامت برکاتہم کی باتیں, القرآن یفسر بعضہ بعضا, کئی مصداق تھی. ہمارے مدرسوں میں جب تفسیر پڑھاتے ہیں, اصول تفسیر پڑھاتے ہیں, تو وہاں ایک بات آتی ہے, القرآن یفسر بعضہ بعضا, یعنی قرآن کا خود بعض حصہ بعض حصے کی تفسیر کرتا ہے. آپ نے ابھی دیکھا کہ ایک آیت کی تشریح کے لیے دوسری آیت اور دوسری آیت کی وضاحت کے لیے تیسری آیت, یہ قرآن خود قرآن کریم کی تفسیر کر رہا ہے. اتنی جامع بات مختصر وقت میں, جس میں حفظ کلام کا مسئلہ بھی آیا اور ہمارے لیے نصیحت بھی ہوئی کہ قرآن مقدس کا نزول کیوں ہوا ہے, مقصد اصلی قرآن کا کیا ہے. ایصال ثواب نہیں ہے, صرف مقصد اصلی صرف تریجیا چالیسیا کرنا نہیں ہے. اس کو میت کے پاس بیٹھ کر یاسین شریف کی تلاوت کے لیے قرآن نہیں اترا ہے, قرآن کریم تاقوں میں سجانے کے لیے نہیں اترا ہے, قرآن ہمارے مسائل میں قسم کھانے کے لیے پکڑنے کے لیے نہیں اترا ہے. ان میں سے کوئی مقصد قرآن کریم کا نہیں ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام, یہ قرآن تو ہدایت کے لیے اترا ہے, اور ہدایت میں دو ہی باتیں ہمارے سامنے جو ابھی بیان ہوئی, کہ ایک تو اللہ کی حکومت و مالکیت, اور اللہ نے اپنی حکومت و مالکیت کو اس لیے بیان فرمایا تاکہ ہم غیر اللہ کی پرستی سے نکل کر خالق کی پرستی پر آ جائے, ایک مالک کی پرستی پر آ جائے. شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ ہمارے سرزمین ہندوستان کا بہت بڑا اسکالر گزرا, بہت بڑا آدمی گزرا ہے. اللہ کرے کہ ہم ہمارے اکابر کے پاس, علماء کے پاس آپ کے اطراف میں تین تین دارالعلوم چل رہے ہیں, دارالعلوم ماتلی والا, دارالعلوم کندھاریا, اور قریب میں دارالیتامہ. تین دارالعلوم آپ کے چل رہے ہیں, آپ کم سے کم تھوڑا سا وقت فارغ کر کے کبھی تفسیر میں جا کر بیٹھے, کبھی حدیث میں جا کر بیٹھے, تو آپ کو پتا چلے گا کہ دو دو چار کا مسئلہ نہیں ہے, وہ جو احادیث مبارکہ کی تشریحات, وہ قرآن کریم کی وضاحتیں, اور اس کو کھولنا اور اس کو بیان کرنا اور صحیح تفسیر امت کے سامنے لانا اور
آپ حدیث میں تفسیر میں بیٹھیں اور اپنے ایمان کو تازہ کریں. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اپنے دوستوں کو آؤ تھوڑی دیر بیٹھ کر ہم ایمان تازہ کریں گے. کیا ایمان تازہ کریں گے؟ ایمان تازہ کرنے کے لیے کوئی پانی ڈالنے والے تھے؟ ایمان تازہ کرنے کے لیے کچھ کھانے والے تھے؟ نہیں، ایمان کا ذکر کر کے ایمان کو تازہ کریں گے. اللہ کا ذکر کر کے ایمان کو تازہ کریں گے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی روایتوں کو، آپ کی باتوں کو بیان کر کے اپنے ایمان کو تازہ کریں گے. تو ایمان ان چیزوں سے تازہ ہوتا ہے. شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ بہت بڑے سرزمین ہندوستان کے اسکالر ہیں. آپ حضرت مولانا سے اور دیگر علماء سے آپ پوچھیں، حجت اللہ البالغہ ایک ایسی کتاب حضرت کی کہ اس کو سمجھنے کے لیے خود علماء کے لیے مسئلہ مشکل بنا ہوا ہے کہ حضرت نے جس زبان میں اور اتنی اعلی اور فصاحت والی عربی زبان میں اس کتاب کو لکھا ہے. میں نے کچھ اس کا حصہ پڑھایا تو شروع میں حضرت اس میں فرماتے ہیں کہ اس میں جتنی باتیں ہیں اللہ نے میرے قلب پر بر وقت القا کی ہے اور میں نے اس کو نشر و اشاعت کی اور اس کو لکھا ہے. تو شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی حجت اللہ البالغہ حضرت اس میں ایک جگہ یوں فرماتے ہیں کہ دیکھو، تعالی شانہ نے بعثت دو فرمائی، بعثت واحدہ و بعثت مکرونہ. بعثت واحدہ کا مطلب ہوتا ہے اکہری بعثت. اکہری بعثت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو اللہ نے مبعوث فرمایا، بھیجا، اور وہ ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ ایک نبی بن کر کے، ایک رسول بن کر کے تشریف لائے. انہی کے ساتھ آپ نے جماعت کو بھی جو ہے مبعوث فرمایا، جماعت کو بھی بھیجا، اور وہ جماعت ہے آپ کی امت. یہ امت بھی اللہ کی بھیجی ہوئی امت ہے، جہاں اللہ کے نبی بھیجے ہوئے ہیں وہاں پر یہ امت بھی اللہ کی بھیجی ہوئی امت ہے. اسی لیے کسی امت کے لیے بعثت کا لفظ استعمال نہیں ہوا، اس امت کے لیے بعثت کا لفظ استعمال ہوا جو نبیوں پر استعمال
استعمال ہوتا ہے بعثت کا لفظ وہ اس امت کے لیے استعمال کیا گیا, یہ اس امت کی خصوصیت ہے کہ باقاعدہ اس امت کو جو مقام نبوت دیا گیا کہ ان کو بھیجا گیا, اسی طرح اس امت کو بھی بھیجا گیا. اسی لیے کیوں بھیجا گیا, اس امت کے لیے بعثت کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ انبیاء کے جتنے کام ہیں وہ تمام کے تمام امور اب یہی امت انجام دینے والی ہے, یہی امت کرنے والی ہے. اس لیے نبیوں کا کام کرنے والی جو امت ہوگی اس کو بعثت کا لفظ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کی ایک بات ہم نے ہمارے حضرت سے بڑی عجیب و غریب سنی. فرمایا کہ جلال الدین سیوطی علیہ الرحمہ کو ایک اشکال ہوا, اور وہ اشکال یہ ہوا کہ اللہ تو نے اگلے نبیوں کو لمبی لمبی عمریں دی, کسی کو 950, 400, 500, 200, حالانکہ وہاں لمبی عمر کی ضرورت نہیں تھی. ایک نبی کے بعد دوسرے نبی آ رہے تھے, امت کی خرابی کو وہ نبی دور کر دیتے, امت کی تبدیلیوں کو وہ نبی دور کر دیتے, امت کے بگڑے ہوئے مزاج کو وہ درست کر دیتے. وہاں لمبی عمر کی ضرورت نہیں تھی. لمبی عمر کی ضرورت تو اس نبی کو تھی جس کے بعد کوئی نبی نہیں تھا, یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو لمبی عمر کی ضرورت تھی, ان کی امت میں خرابی پیدا ہوگی تو کون درست کرے گا, ان کی امت کی کون اصلاح کرے گا, ان کی امت کی کون تربیت کرے گا. لمبی عمر کی ضرورت تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تھی, 63 سال میں حضرت کو اٹھا لیا. اس میں بھی کام کی اگر دیکھو تو 23 سال ہے, 40 سال پر تو آپ کو نبوت ملی, اور 23 سال خود کام کے ہیں. اس میں 13 سال مکی زندگی تو حالات ہی حالات میں گزری, چھپ چھپ کر نمازیں پڑھنا پڑا مطاف کعبہ میں. یہ انسان نماز پڑھنے کا محتاج تھا, جماعت سے نماز پڑھنے کا محتاج تھا, اذان کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ سارے مسائل مدینۃ المنورہ میں آنے کے بعد ہوئے, اور مدینہ شریف میں بھی اگر آپ بغیر تاریخ کا مطالعہ کریں, حضرت کو تاریخ پر بہت برے میں بار بار آپ کو کہتا ہوں, ان بزرگوں کی قدر کرو, آپ کے قریب ہے, واقعتاً ان سے استفادہ کرو, آپ کو پتا چلے گا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کیا ہے. اگر آپ دیکھو تو حدیب
2000 करीबन है और फिर हुदैबिया संचय में हो रहा है और उसके बाद 4 साल की मुद्दत है और उधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा में जब तशरीफ ले जा रहे तो बकौल 80,000 एक लाख 24,000 मुख्तलिफ रिवायात मुख्तलिफ अकवाल है ये पहले के 20 साल में जितने लोग मुसलमान नहीं हुए आखिरी 4 साल में इतनी बड़ी जमात हो गई बकौल हजरत मौलाना अली मियां साहब अलैहि रहमा मैंने ये कौल हजरत से लिया इसलिए कि हजरत मुजाहिद का कौल मौलाना नकल फरमा रहे फरमाया हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुदैबिया में जब सुलह हो गई और सुलह के बाद मुशरिकीन का बार बार अपने भाइयों से मिलने आना हुआ और मदीनतुल मुनव्वरा की मुलाकात हुई और मुसलमानों को बहुत करीब से देखा और उनके अखलाक को देखा तो इनके अखलाक की बुनियाद पर उनके दिलों में ईमान आया मालूम होता है तलवारों की बुनियाद पर जंगों की बुनियाद पर ईमान नहीं आया अखलाक मोहम्मदी व अखलाक सहाबा की बुनियाद पर ईमान आया है अगर मुसलमान आज भी अपने अखलाक को दुरुस्त कर ले तो खुदा पाक की कसम तिवारी को हमको जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी यही कौम हमारी तरफ से जवाब दे देगी ये बोलने वालों को हमें जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी यही इनकी कौम इनको जवाब देगी लेकिन चूंकि हमारे बदअखलाकी से हमारा नबी बदनाम हो इन्होंने हमारे नबी को नहीं देखा इन्होंने हमारे नबी की सीरत नहीं पढ़ी इन्होंने हमारे नबी की तारीख नहीं पढ़ी ये जो कुछ कह रहे वो हमें देखकर कह रहे कि मुसलमान ऐसा है तो इनका नबी भी ऐसा ही होगा हमें देखकर कि ये लोग कयास कर रहे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को और हमारी वजह से हमारा दीन बदनाम कुरान बदनाम शरीयत बदनाम नबी बदनाम सब बदनाम हो गए ये हमारी बदामालियों की वजह से अल्लाह करे कि मुसलमान सही अखलाक वाला बन जाए सही अखलाक वाला हजरत मौलाना अहमद नाज साहब दामत बरकातुह के पास मैं बैठा हुआ था हजरत का एक फोन आया था कि मैं कल तेरे पास आ रहा हूं मैंने कहा हजरत जरूरी काम हो तो आप तशरीफ लाए वरना मैं कल सूरत आ ही रहा हूं मैं हाजिर हो जाऊंगा मैं हजरत की खिदमत में पहुंचा मगरिब से ईशा बहुत देर तक बैठे रहे बहुत कुछ बातें की मैं उसमें से दो बात आपको सुनाता हूं हजरत ने फरमाया
کہ ہم حضرت جی معین نام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ کے ساتھ پورا قافلہ سفر میں جا رہا تھا. سہارنپور سے ایکسپریس ٹرین پکڑنا تھا تو ہم سب اسٹیشن پر تھے اور وہاں پر حضرت کو پیشاب کا شدید تقاضا ہوا. ابھی تین ٹرین کو 15-20 منٹ کی دیری تھی تو ہم نے کہا کہ حضرت یہ لوکل ٹرین کھڑی ہے اس میں آپ پیشاب کر لیجئے, اس لیے کہ یہ تو ہماری ٹرین کے بعد چلنے والی ہے. تو حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا پیارو اس میں پانی جو بھرا گیا ہے وہ اس میں ٹکٹ لینے والوں کے لیے بھرا گیا ہے, میرے لیے نہیں بھرا گیا. آپ انداز لگائیں, ایک ہمارے اکابر کا تقویٰ ہے, ایک ہمارا تقویٰ ہے کہ ہم جو چاہے ہڑپ کر لیا, جو چاہے کھا لیا, جس طرح چاہے جھوٹے دستاویزات بنا لیے, مرنے والوں کے نام کے جھوٹے سگنیچر کر لیے, اس کا مکان لوتا, اس کی دکان لوتی, اس کا کھیت لوتا, اس کا فلاں لوتا, اور ہمیں ہضم بھی ایسا ہو رہا ہے کہ دکار تک ہمیں نہیں آ رہا ہے. یہ ہماری زندگیاں ہیں. حضرت نے فرمایا بھائی اس کا پانی ان کے لیے ہے میرے لیے نہیں ہے. پھر جب دوسرا ایک واقعہ بیان کیا کہ ہم بمبئی گئے تو حضرت کے میزبان تھے, ہمیشہ حضرت ان کے گھر کھانا کھایا کرتے تھے, کم سے کم ناشتہ ضرور کرتے تھے. جب ان کا انتقال ہوا تو حضرت جی رحمت اللہ علیہ تعزیت کے لیے گئے, فرمایا پورا قافلہ تھا, مولانا عمر صاحب, ابراہیم صاحب, مولانا احمد صاحب, مولانا سلیمان جھان جی, سارے پورا وفد چل رہا تھا. اور ان کے بیٹے نے, مرحوم کے بیٹے نے یوں کہا کہ حضرت کھانا کھا کر جائیے, ابھی ہمارے وہاں کھانا تیار ہو جائے گا اور آپ کھانا کھا کر نکلے ہماری طرف سے دعوت. تو حضرت جی نے عذر کر دیا کہ ہمیں آگے چلنا ہے, دور جانا ہے, فلا فلا. باہر نکل کر پورے قافلے کو خطاب کر کے حضرت نے فرمایا جانتے ہو پیارو میں نے کیوں کھانا نہیں کھایا؟ فرمایا میراث تقسیم نہیں ہوئی ہے, میرے لیے کھانے کی اجازت نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ ایک بیٹا دعوت دے رہا ہے, دوسرے بیٹوں کی اجازت کہاں ہے؟ ان کی بہنیں بھی ہوگی, ان کی اجازت مجھے کہاں ہے؟ پھر حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا پیارو بزرگ بننا آسان ہے, انسان بننا مشکل ہے. بزرگ بننا بہت آسان ہے, ایک لمبی تسبیح میں لے لوں اور الا اللہ کا ذکر شروع کر دوں, بزرگ بننا آسان ہے, انسان بننا مشکل ہے. اللہ کے نبی اور اللہ کا قرآن ہمیں انسان بنانے آیا ہے, ہم انسان بنیں. انسان کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ کے حقوق بھی پورے کرے اور جو بندوں کے حقوق بھی پورے کرے, جو حقوق اللہ کی رعایت بھی کرے, جو حقوق العباد کی رعایت بھی کرے. تو بہرحال ہمیں سب سے پہلے تو جیسے مولانا نے ابھی کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مالکیت کو بیان کر کے یہ بتایا کہ تم نکلو غیر اللہ کی عبادتوں سے ایک مالک کی طرف. اسی لیے حضرت ربعی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لے گئے رومن میں اور رستم نے پوچھا کہ کیوں آئے تم, تو ربعی ابن عامر کا جو جواب ہے اس جواب میں آپ نے یوں کہا بعثنا اللہ الیکم, البعث کا لفظ بول رہے ہیں, بعثنا اللہ الیکم, اللہ نے ہم کو آپ کی طرف بھیجا ہے, کیوں؟ تاکہ ہم تمہیں دنیا کی غلامی سے نکال کر ایک اللہ کی غلامی میں لے جائیں اور دنیا کی تنگی سے نکال کر وسعتوں کی طرف لے جائیں. اس جملے کا کیا مطلب ہے کہ دنیا کی تنگی سے نکال کر وسعت کی طرف؟ کہا تم کتنے معبودوں کی عبادت کر رہے ہو, اس کو اس کو اس کو, اس کو مانا اس کو مانا, اور دل میں ہر وقت صدمہ ہے کہ اس کو مانا ہے اس کو سجدہ نہیں کریں گے یہ ناراض, اس کو سجدہ نہیں کریں گے یہ ناراض, فلاں کو سجدہ نہیں کریں گے یہ ناراض, یہ سب تنگی ہے تمہارے لیے. فرمایا اس سے نکلو اور ایک اللہ کو سجدہ کرنے والے بن جاؤ, ساری تنگیاں تمہاری دور ہو جائے گی. تو ہم دنیا کی تنگی سے نکال کر ایک اللہ کی وسیع ملک کی طرف اور آزادی کی طرف ہم تمہیں نکالنا چاہتے ہیں. ہمیں ہمارے پیغمبر نے یہ تعلیم دی اور ان تعلیمات کو لے کر ہم تمہارے تک پہنچے ہیں. تو بہرحال شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہاں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا وہاں اس امت کو بھی مبعوث فرمایا. حق تعالی نے علامہ سیوطی علیہ الرحمہ کی وہ بات میں نقل کر رہا تھا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مختصر عمر دی, حالانکہ لمبی عمر کی ضرورت تھی. امت کے بگاڑ کی کون اصلاح کرے گا, امت کی ضرورتوں کو کون پورا کرے گا؟ حضرت کو 500 سال دے دیتے
ہزار سال دے دیتے، 1500 سال حضرت کو دے دیتے، ہم بھی دیکھ لیتے، صحابی ہم بھی بن جاتے، لمبی عمر اگر حضرت کو مل جاتی. اس لیے کہ جب اللہ 950 سال کسی نبی کو دے سکتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لمبی عمر دے دیتا، آخر ایسا کیوں نہیں کیا؟ فرمایا سیوطی اس کا جواب دیتے ہیں، الحم اللہ تبارک و تعالی اللہ قلبی، میرے قلب پر اللہ نے ایک جواب القا کیا. کیا جواب القا کیا؟ فرمایا جلال الدین اگلی امتوں پر میرے دین کے باب میں اعتماد نہیں تھا، اس لیے میں نے میرے دین کو انبیاء سے چلایا. اس امت پر اعتماد تھا اس لیے میں نے میرے نبی کو مختصر عمر دی، اور یوں کہا کہ مضبوط محنت کر کے چلے آؤ، تمہاری لادلی امت قیامت تک میرے دین کو سنبھال لے گی. بہت بڑی چیز. اور اگر اس کا نمونہ روایت پہ ہم دیکھیں تو حضور کا آخری دن ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری دن، جس دن حضرت کی وفات ہوئی ہے اس دن بخاری شریف میں ہے کہ حضرت نے فجر کی نماز حضرہ شریفہ میں پڑھی، ہمت اور سکت نہیں تھی باہر آنے کی، آہستہ آہستہ کسی طرح دروازے پر پہنچے. نماز پڑھنے کے بعد پردہ ہٹایا، صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں، مسجد نبوی میں نماز ہو رہی ہے. حضرت نے یوں جھانکا اپنے صحابہ کو، کچھ مسکرائے. صحابی فرماتے ہیں، راوی حدیث، قریب تھا کہ خوشی کی وجہ سے ہم نماز توڑ دیتے، اس لیے کہ ہمیں یہ ہوا کہ شاید حضرت مصلی پر تشریف لائیں گے. حضرت مسکرائے اور مسکرانے کے بعد پھر حجرہ شریفہ میں اندر میں چلے گئے. محدثین بحث فرماتے کہ حضرت کیوں مسکرائے، کیا وہ وجہ تھی کہ جس کی بنیاد پر حضرت کو مسکراہٹ آئی. عام محدثین نے تو جواب یہ دیا کہ اصل میں حضرت کے قلب پر یہ خیال گزرا ہوگا کہ جب میں آیا تھا تو اکیلا تھا، آج میری پوری جماعت تیار ہو چکی ہے، حضرت کو اس پر خوشی ہوئی ہوگی اور اس پر مسکرائے ہوں گے. حضرت شیخ نور اللہ مرکدہ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ، خدا پاک کی قسم، بڑی عظمت نبوت کو اپنے دل میں لیا ہوا یہ انسان ہے. ہم نے اس شخصیت کو پہچانا ہی نہیں. میں ایک مثال دوں، اللہ کے وہاں اس کے مقبولیت کی، ایشیا میں کوئی کتاب اتنی مقبول نہیں ہوئی جو شیخ زکریہ کی فضائل اعمال مقبول ہوئی، کہ دنیا کا کوئی کونا نہیں ہوگا جہاں یہ کتاب پڑھی نہ جاتی ہو. 42 سے زیادہ زبان میں اس کا ٹرانسلیشن ہوا، عرب ہو یا عجم، ترکستان ہو یا افغانستان ہو، ہر زبان میں یہ کتاب پڑھی جاتی ہے. یہ آپ کی مقبولیت نہیں تو اور کیا ہوا. اور ہمارے حضرت سے ہم نے ایک بات سنی، فرمایا میرے حضرت نے فضائل اعمال جوانی میں لکھی، فرمایا بڑھاپے میں لکھتے تو وہ مضامین آ جاتے کہ تم سمجھ بھی نہ پاتے. وہ علوم تھے حضرت شیخ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے تھے. جس وقت حضرت فارغ ہو کر آئے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ، تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ نے اپنی بیٹی کا طے کیا تھا میرٹھ میں. جب حضرت شیخ فارغ ہو کر آئے تو مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ میرٹھ پہنچے اور ان لوگوں سے کہا کہ دیکھو میں نے میری بیٹی کا تم سے طے کیا ہے، لیکن اب میرا جی میرا تھوڑا سا بدل گیا ہے، اور اب جی چاہتا ہے کہ میرا بھتیجا فارغ ہو کر آیا ہے تو میرا جی چاہتا ہے کہ میں اب اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کرا دوں. تمہارے بیٹے میں کوئی خرابی نہیں ہے، یاد رکھو کبھی طے کرنے کے بعد ضرورت پیش آ جائے طے توڑنے کی تو وضاحت کر دیں تاکہ کسی کی بیٹی یا بیٹا بدنام نہ ہو. حضرت نے فرمایا تمہارے بیٹے میں کوئی خرابی نہیں، میرا بھتیجا فارغ ہو کر آیا ہے. تو وہ گھر والے منت سماجت کرنے لگے، حضرت آپ کی بیٹی ہمارے گھر میں آ جائے، تو وہ بہت زیادہ اصرار کرنے لگے. تو حضرت نے فرمایا مجھے زکریا کی پیشانی میں حدیث کا نور معلوم ہو رہا ہے. یہ اس وقت کہا تھا مولیا صاحب رحمت اللہ علیہ نے. فرمایا کہ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اگر کوئی، میں بین ہی لفظ نقل کروں، حضرت نے فرمایا کوئی انارن اگر آئے گی تو میرا بیٹا کام نہیں کر پائے گا، میری بیٹی ہوگی تو کم سے کم معین بنے گی، مددگار بنے گی، وہ حدیث کا کام کر پائے گا. خیر ان لوگوں نے اجازت دے دی. شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ سے حضرت شیخ ہر جمعرات کو جایا کرتے تھے، اگرچہ بیعت تو تھے حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سے لیکن وہاں جایا کرتے تھے. چونکہ حضرت شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ اس وقت مرجع خلائق تھے تو سارے وہاں جاتے تھے، حضرت شیخ بھی وہاں جاتے تھے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبد القادر صاحب کے پاس پہنچے اور فرمایا اب کے زکریا آئے تو مولوی صاحب ذرا اس کو کہہ دینا کہ میری بیٹی سے نکاح کر لے. تو شاہ عبد القادر صاحب نے ہنستے ہوئے فرمایا اگر زکریا منع کرے تو؟ تو مولیا صاحب نے فرمایا تھپڑ مار کے نکاح کراؤں گا میری بیٹی سے.
اسے کیا پتا کہ نتائج کیا ہوتے ہیں. بہرحال شاہ عبد القادر صاحب نے بات رکھی, حضرت شیخ نے فرمایا میرا چچا میرا باپ ہے, وہ جو کہیں گے مجھے منظور ہے. حضرت کا نکاح ہو گیا, اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو علم حدیث کا کام کیا ہے, اللہ اکبر, اوجز المسالک اگر آپ دیکھ لیں, اوجز المسالک جو موطا امام مالک کی شرح ہے, اگر اس کتاب کو آپ دیکھ لیں. میں مدینہ شریف میں ایک مرتبہ ایک کتب خانے میں ایک مکتبے میں بیٹھا ہوا تھا, ایک مصری عالم اوجز کھول کر کے بیٹھے ہوئے تھے, دیکھ رہے تھے اس کو. میں ان کے قریب پہنچا, کچھ اناپ شناپ باتیں ہوئی. میں نے کہا حال تعریف حضرت شیخ, میں نے کہا آپ اس شیخ کو پہچانتے؟ کہا پہچانتا نہیں, میرے رگ و ریشے میں دوڑ رہا ہے. اور پھر ایک جملہ انہوں نے کہا, اگر اس شیخ زکریا نے اپنے نام سے آگے حنفی نہ لکھا ہوا ہوتا تو میں سمجھتا کہ یہ مسلک مالکیت کا کوئی امام ہے. اب اوجز المسالک, اب آپ کیا جانو گے اوجز المسالک کیا پرندہ ہے؟ وہ ایک اڑتا ہے فضاؤں میں, آپ یہ سمجھ لو گے وہ اوجز المسالک کیا چیز ہے. بہرحال اوجز المسالک دیکھ لیں. لامع الدراری, ہمارے حضرت سے ہم نے سنا کہ اگر حضرت اپنی طرف سے بخاری کی شرح لکھتے تو وہ زبردست شرح آتی کہ جو اس زمانے کی فتح الباری ہوتی. لیکن والد صاحب کی محبت کی وجہ سے, جو والد صاحب نے حضرت گنگوہی کا درس ضبط کیا تھا رحمت اللہ علیہ کا, والد صاحب کی محبت میں والد صاحب کے ایما پر پھر اسی پر حاشیہ لکھ دیا. لیکن وہ حاشیہ بھی کیا ہے, ایک بڑی زبردست شرح ہے. بلکہ یوں کہیے کہ بعض عقدے جو متقدمین میں حل نہیں ہوئے وہ عقدے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے حل فرمائے, تو بڑی عظمت اور جو ہے علم حدیث کی محبت بھی اتنی تھی. اللہ تعالیٰ نے علم بھی اتنا ہی دیا تھا. جب فضائل قرآن لکھنا شروع کیا تو فضائل قرآن فضائل اعمال میں ہے, اللہ کرے کہ یہ حفظ کی مجلس ہے, کم سے کم فضائل قرآن پڑھ لینا جو فضائل اعمال میں ہے. فضائل قرآن جب لکھ رہے تھے اس زمانے میں ایک روشنی ہوئی, اور اس روشنی کے اندر سے کوئی چیز نکلی اور حضرت کے پیٹ میں آئی. اپنے پیر و مرشد حضرت مولانا خلیل احمد صاحب یا اور حضرت مولانا الیاس صاحب اللہ علیہ, مجھے نام میں بھول گیا, ان کے سامنے اپنا خواب رکھا تو حضرت شیخ کو یوں کہا گیا کہ حق تعالی نے علم روحانی کو تمہارے پیٹ میں اتارا ہے. اور جس وقت فضائل درود لکھنا شروع کیا تو ایک روشنی ہوئی, اور اس روشنی کے اندر سے کوئی شکل نظر آئی لیکن پہچان نہیں پائے کہ وہ کون شکل تھی. جب تعبیر پوچھی گئی تو فرمایا علوم نبوت کو تمہاری طرف منتقل کیا گیا. یہ فضائل اعمال کو لکھتے ہو, یہ تو جوانی میں لکھی, اگر بڑھاپے میں لکھتے تو وہ مزہ. آج بھی جوانی میں لکھی اور کچھ مضامین وہ آ گئے کہ سر دھننے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اب سر یوں ہلاتے رہو بس تو سو بھی جاتے ہیں, سکینت اتر جاتی ہے, وہ پانچ منٹ میں سکینت اتر جاتی ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا ہے کہ فضائل مجالس درس میں اور جو ہے مجالس تعلیم میں اور اسی طرح مجالس ذکر میں اگر نیند آ رہی ہے تو وہ شیطان کی طرف سے, وہ سکینت نہیں ہے, اس کو کہیں سکینت نہ سمجھ لینا, وہ شیطان کی طرف سے. اور فرمایا میدان جہاد میں اگر نیند آئے تو یہ سکینت ہے اللہ کی طرف سے. احد کے میدان میں حضرات صحابہ کے حالات پرو, تلواریں چمک رہی ہے اور صحابی یہ فرما رہے کہ مجھے نیند آ رہی ہے اور جھونکے کھا رہا ہوں, تلوار میرے ہاتھوں سے گری جا رہی ہے. جہاں موت کے لالے پڑ رہے ہیں اور سامنے خنجر اور تلوار ہے وہاں نیند کون ڈالے گا؟ اللہ ہی ڈالے گا. اذ یغشیکم النعاس امنۃ النعاس یغشا طائفۃ منکم, اور جو ایمان والے نہیں تھے, وطائفۃ قد اہمتہم انفسہم یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ, وہ جاہلیت کی باتیں سوچا کرتے تھے جو ایمان والے تھے, ان پر تو سکینت اتری ہوئی تھی. تو میدان جہاد میں نیند کا آنا یہ سکینت ہے من جانب اللہ, اور میدان ذکر میں اور میدان مجلس میں میدان تعلیم میں نیند کا آنا یہ من جانب شیطان ہے. شیطان ہم کو دور کرنا چاہتا ہے, ہمیں محروم رکھنا چاہتا ہے. تو بہرحال میرے بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مبارک زندگی اور یہ قرآن جو ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس قرآن کو لائے, اس امت کو مبعوث فرمایا اور اس امت کو یہ قرآن دیا گیا, اور اس میں اللہ نے اپنی مالکیت کو ثابت فرمایا اور یہ کہا کہ دیکھو تم مجھے مان لو میں ساری دنیا سے تمہیں مستغنی کر دوں گا, بے نیاز کر دوں گا, پھر تمہیں کسی کے در کا محتاج نہیں بننے دوں گا. پھر تمہارے دانوتوی رحمت اللہ علیہ کا ایک جملہ ہمارے حضرت سے ہم نے سنا, فرمایا بھائی اس اللہ سے محبت کرو, چھت بھائیوں کا کیا اعتبار,
حضرت دانوت بھی فرماتے چھت بھائیوں کا کیا اعتبار جو آج چائے پلائیں کل کو تھپڑ مار دیں. فرمایا اللہ کی ذات وہ ہے جب ایک مرتبہ جڑ جاؤ گے وہ کبھی پھر تم سے ناراض نہیں ہوتا. فرمایا اس ذات سے جڑو, اس سے تعلق رکھو. تو حق تعالی شانہ نے ہمیں مقدس کتاب عطا فرمائی. میں نے جو حدیث پڑھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے, فرمایا لا ترجعون الی اللہ, اللہ کی طرف تم رجوع نہیں کر سکتے, اس سے کنکشن نہیں جوڑتے ہو. الا من کلام, ایک کلام سے. کون سا کلام؟ خرج منہ, جو اس کے اندر سے نکلا ہے. یہ کلام جو ہے نا اس کے اندر سے نکلا ہے. ابھی حضرت جب بیان کر رہے تھے تو ایک ذہن میں بات آ رہی تھی کہ عجیب و غریب بات ہے, تمام کتابوں کے لیے کتابت کا لفظ آیا, یعنی تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے, اللہ تعالیٰ نے لکھ کر بھیجی, اس کو لکھوائی اور لکھ کر بھیجی. لیکن قرآن کے باب میں, پورے قرآن میں اگر آپ الفاظ پڑھو گے تو یہ اللہ کے اندر سے نکلا ہوا کلام ہے. یہی وجہ ہے کہ آج جو قرآن باوجود کہ ان کی شرارتیں قرآن کے خلاف, سازشیں, یہ جتنے 9/11 کے فسادات اور یہ سب بناوٹی ڈرامے اور یہ سب کچھ جو دنیا میں ہو رہا ہے, اور ان ڈراموں سے اسلام سے, قرآن سے, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کرنے کی سازشیں, لیکن جتنی سازشیں رجی جاتی ہے اتنی ہی زیادہ قرآن اور ایمان پھیلتا جا رہا ہے, اتنا ہی زیادہ لوگ ایمان میں داخل ہوتے جا رہے ہیں, اتنے ہی زیادہ قرآن کو لوگ سمجھ رہے ہیں. کیوں آخر اس طرح ہے؟ فرمایا اس لیے کہ قرآن اندر سے نکلا ہوا ہے. اور فارسی میں کہاوت ہے, از دل کھیزد بر دل ریزد, اندر سے نکلنے والا کلام یقیناً اثر کرتا ہے. حق تعالیٰ کے اندر سے یہ نکلا ہوا کلام یہ اپنی جگہ اثر کر کے رہے گا. یہ اور بات ہے کہ دیکھو ہم جو ناقل ہیں نا, نقل کرنے والے, ہمارے قلوب جو ہیں وہ برائیوں کے ساتھ لدے ہوئے ہیں, اس لیے ہمارے پڑھنے پر قرآن کا اثر لوگوں کے قلوب پر نہیں ہو رہا ہے. اور جن پر ہو رہا ہے, اپنا کمال نہ سمجھنا, وہ قرآن کا کمال سمجھنا. وہ میرا اور آپ کا کمال نہیں ہے, وہ قرآن مقدس کا کمال ہے. اور اس قرآن جس کی طرف ایک لطیف اشارہ کیا تھا مولانا نے کہ یہ قرآن یہ اللہ کی صفت ہے, قرآن کلام اللہ تعالی غیر مخلوق, اس مسئلے پر صرف کہ یہ قرآن اللہ کی صفت ہے ثابت کرنے کے لیے ہمارے اکابر نے جان دے دی, جیلوں کی سلاخیں برداشت کی, مار کھائی, لیکن اللہ کے اس مقدس کلام کو صفت ثابت کیا اور دنیا والوں کے سامنے جھکے نہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے کتاب اپنے فتاوی میں ابواب القرآن میں ایک عجیب بات لکھی, فرمایا کہ جس وقت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو ورقہ کے پاس لے گئی, پہلی وحی کے موقع پر, اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق کا جب نزول ہوا, اور اس موقع پر ورقہ کے پاس ایک نقطہ اور بھی جو ہمارے حضرت سے ہم نے سنا, حضرات علماء کے لیے بہت ہی لذت والا نقطہ ہے, فرمایا کہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے اور اپنا سارا واقعہ سنایا کہ میں غار میں تھا اور اس طرح ہوا اور میرے پاس یہ آئے اور مجھے دبایا تین تین مرتبہ, پھر مجھے اقرأ بسم, اور فرمایا لقد خشیت والا نفسی, مجھے میری ذات پر بڑا خوف ہے کہ اسی طرح ہوتا رہے گا تو پھر تو میں مر جاؤں گا. تو خدیجۃ الکبریٰ جن الفاظ میں آپ کو تسلی دے رہی ہے ان الفاظ کا پہلا لفظ تھا کلا, پہلا لفظ تھا کلا, لا یغزیک اللہ ابدا, پہلا لفظ تھا کلا, ہرگز نہیں. یہ تو تثبیت کے لیے ہم نے کہہ دیا کہ مردوں میں ابو بکر ہے اور بچوں میں علی ہے اور غلاموں میں زید ہے اور عورتوں میں خدیجۃ الکبریٰ ہے, ورنہ اصل اصول تو خدیجۃ الکبریٰ ہی ہے, سب سے پہلے ایمان لانے والے خدیجۃ الکبریٰ, اس لیے کہ حضرت تو پہلے ہی خدیجۃ الکبریٰ کے پاس لے کر آئے. فرمایا کلا, ہرگز نہیں. ہمارے شیخ فرماتے ہیں کہ جب ان الفاظ سے نبی کو تسلی دے دی ایک دم سے, ہرگز نہیں. حالانکہ جو عورت پہلے اس مذہب کو ماننے والی ہے, جو مذہب چلا آیا ہے اس مذہب کو ماننے والی, ایک دم سے کیسے قائل ہو جائے؟ اور قائل ہونا تو درکنار شوہر کو تسلی کیسے دے دے, دھٹکار دے گی وہ تو کہ یہ کیا بات لے کر تم آئے, شیطانی وہم ہے تم کو, خیالات ہے تمہارے, یہ کیا بات لے کر آ گئے, یہ اس طرح کی باتیں نہ کیا کرو. لیکن خدیجہ نے بغیر سوچے ہوئے فرمایا کلا, ہرگز نہیں. فرمایا اللہ کو تسلی کا یہ جملہ پیغمبر کے لیے
اتنا پسند آیا اتنا پسند آیا کہ جب اقرا باسمک ماں بقیہ آیات کو اللہ نے نازل فرمایا تو خدیجہ کے کلہ ہی سے شروع فرمایا. اگلی آیات جب نازل ہو رہی ہے تو اس میں سب سے پہلے کلہ ہے. کیا آیت ہے وہ؟ کلہ ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى ان الى ربک الرجعٰ. فرمایا میرے پیغمبر کو جس لفظ سے تم نے تسلی دی اور میرے پیغمبر کو دھارس دلائی, میں اپنی وحی کو قیامت تک یہ لفظ جو ہے قیامت تک اس کو چمکاتا رہوں گا. حقیقی بات یہ ہے, شیخ نے مجھے ایک جملہ کہا تھا اس نقطے پر, فرمایا کہ نبی کو تسلی دینے پر خدیجہ کے کلمے کو لفظ کو قیامت تک کے لیے اللہ نے وحی بنایا. فرمایا نبی کی سنتوں پر زندگی ڈال دو گے تو تم مرو گے, اللہ تمہیں زندہ رکھے گا. ہم اپنی زندگی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ڈال دیں, اللہ کے حبیب کی زندگی پر ڈال دیں. اور اللہ کے حبیب کی زندگی کیا تھی؟ فرمایا خلقہ القرآن, جو قرآن کہتا تھا وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی. حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے قرآن دو ہے, ایک تو پڑھا جانے والا قرآن اور ایک چلتا ہوا قرآن. پڑھا جانے والا وہ ہمارا یہ قرآن ہے, اور چلتا ہوا قرآن وہ ہمارے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. مرض الوفات میں جب اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گود میں سر رکھ کر سوئے ہوئے, حضرت عائشہ جن الفاظ میں تشبیہ دیتی ہے, فرمایا میرے گود میں اللہ کے حبیب کا چہرہ ایسا تھا کأنہا ورقۃ مصحف, جیسے قرآن کا ورق ہو, قرآن کے ورق سے تشبیہ دی. تو حضرت شیخ کی مجھے ایک بات یاد آ گئی تھی کہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ وہ مرض الوفات میں جب حضرت نے دیکھا اور مسکرائے, عام محدثین نے تو اس پر یوں جواب دیا کہ اصل میں آپ نے صحابہ کو دیکھا تو دل میں خیال آیا ہوگا کہ اللہ آیا تھا تو اکیلا تھا, اب تو پوری جماعت تیار ہو چکی, مجھے اٹھا بھی لے تو کوئی حرج نہیں. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چکی کا پات یہ ہے, حضرت نے یہ اپنا نام رکھا تھا چکی کا پات, اور اس پر حضرت ایک لطیفہ بھی سناتے تھے شروع میں, جب بخاری شریف شروع فرماتے تو ہر سال وہ لطیفہ سناتے, یوں فرمایا کرتے تھے کہ ایک جاہل پیر تھا اس کے جاہل مرید تھے, جیسے آج کل جاہل پیروں کی کمی بھی نہیں ہے, تو جاہل پیر تھا جاہل مرید تھے. اب وہ جاہل پیر کو جاہل مریدوں نے ایک زمین پر نقشہ بنا تھا, تو مریدوں نے پوچھا کہ حضرت یہ ہے کیا؟ تو پیر صاحب پہلے روئے پھر ہنسے, تو مریدوں نے کہا حضرت اب تین سوال, آپ روئے کیوں ہنسے کیوں یہ ہے کیا؟ اب تین سوال آپ سے. تو جاہل پیر نے جواب دیا کہ رونا اس پر آیا کہ جب میں مروں گا تو تمہیں دقائق اور حقائق کون بتائے گا, اس پر مجھے رونا آیا. ہنسا اس لیے کہ چلو آج میں موجود ہوں تو تمہیں دقائق اور حقائق کھول رہا ہوں. اور یہ ہے کیا؟ تو کہا کہ ایک ہرن بھاگ رہا تھا اور ایک چکی کا پات پڑا تھا. ہمارے گھروں میں ہے نا پہلے ہاتھ چکی چلتی تھی, تو اس کا ایک اوپر کا پات ایک نیچے کا پات, پھر اوپر کے پات میں سوراخ ہوتا تھا. تو کہا چکی کا پات پڑا تھا, ہرن بھاگ رہا تھا, اس کا پاؤں اس پاٹ میں اس پتھر میں پھنس گیا, تو وہ پتھر لے کر بھاگا تو اس کا یہ نشان ہے. حضرت نے فرمایا جاہل پیر کو اتنا پتا نہیں کہ اتنا کمزور ہرن اتنے بڑے پتھر کو لے کر بھاگے گا کیسے, وہ تو ہاتھی کے پاؤں کا نشان تھا. حضرت یہ مثال دیتے تھے, یوں فرماتے تھے جیسے وہ جاہل پیر کے جاہل مرید تھے ویسے تمہارے جاہل استاذ کے تم جاہل طلبہ ہو. لیکن یہ حضرت کی تواضع تھی, عاجزی تھی, انکساری تھی. اللہ تعالیٰ نے کود کود کر آپ میں انکساری اور عاجزی بھری ہوئی تھی. جو حضرت سے منسلک ہے, جنہوں نے دیکھے ہوں گے حضرت کو, انہیں پتا ہوگا کیسا متواضع انسان تھا, علم کا اتنا بڑا پہاڑ. تو حضرت فرماتے ہیں کہ میری رائے یہ ہے, چکی کے پاس کا مطلب میری رائے یہ ہے کہ یہ جو نبی علیہ السلام مسکرائے اس کی وجہ یہ تھی کہ اصل میں حضرت نے اپنے مسلح پر ابو بکر صدیق کو جب دیکھا تو دل میں یہ خیال آیا ہوگا کہ اللہ تو نے اگر مجھ کو اٹھا بھی لیا تو کوئی حرج نہیں, میرا لادلہ صدیق میری امت کو سنبھال لے گا. واقعتاً امت کے ایک ایک فرد نے امت کو سنبھالا, اور ہر دور میں اللہ ایسے افراد پیدا کرتا ہے. یہ نہ سمجھنا کہ دور صحابہ میں صدیق نے سنبھالا, دور تابعین میں کچھ لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے تابعین کو سنبھالا, دور تبع تابع, ہر دور میں اس طرح پر اللہ تعالیٰ اپنے کچھ مخصوص بندوں کو. اس زمانے میں بھی حق تعالیٰ نے حضرات اکابر علماء کو پیدا فرمایا, جن اکابر علماء نے اس بہتی ہوئی امت کو سنبھالا ہے, پکڑا ہے. یہ جو مدرسوں کی جال ہے, لوگ کہتے ہیں کیا مدرسے کھول رہے ہیں,
خدا پاک کی قسم اگر یہ مدارس نہیں ہوں گے تو سرزمین ہندوستان کے اوپر سے اللہ کا نام مٹ جائے گا. مدارس بہت بڑی چیز ہے, اس کے ذریعے سے توحید کے مسائل حل ہوتے ہیں, اس کے ذریعے سے سنتیں مضبوط ہوتی ہیں, اس کے ذریعے سے فقہ عام ہوتا ہے. تو مدارس کو معمولی نہ سمجھا جائے, یہ مدارس نیابت کر رہے ہیں. قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ, اور یہ خانقاہیں نیابت کر رہی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت, ویزکیہم کی, اور ویعلمہم الکتاب والحکمہ, یہ مدارس اور یہ دعوت و تبلیغ یہ اس کی نیابت کر رہے ہیں کہ دنیا کے اندر علوم کو پھیلایا جائے, قرآن کو پہنچایا جائے, حدیث کو پہنچایا جائے. تو میرے بھائیو, حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کو یہ علوم ملے تھے, نبی علیہ السلام کی عظمت, آپ کی برائی اپنے دل میں, اور آپ کا عشق, آپ کا پیار. میں آپ کے عشق پر ایک دو باتیں بیان کروں. حضرت آخری زندگی مرنے ہی کے لیے تشریف لے گئے تھے مدینہ شریف, کہاں کرتے تھے, بھائی میں تو مرنے آیا ہوں یار. 10 سال رہے حضرت, 10 سال مدینہ شریف میں, 10 سال رہے. آپ تعجب کرو گے, حضرت کبھی بھی مواجہت شریفہ میں سلام پڑھنے نہیں جاتے تھے, 10 سال میں کبھی بھی نہیں, سامنے نہیں. کہاں بیٹھتے تھے, پائتی مبارک کی جانب, وہ جگہ اب بند کر دی ہے, پائتی مبارک کی جانب حضرت بیٹھتے تھے, اور وہاں بیٹھ کر عصر سے لے کر عشاء تک دو زانو بیٹھے رہتے تھے. بہت مشکل ہے, عصر جلدی ہوتی ہے, وہاں عشاء تک 4.5 گھنٹے دو زانو حضرت بیٹھے رہتے تھے. حضرت کے قدموں میں بہت آسان ہے سیرت کے عنوان سے جلسے کر لینا, بہت مشکل ہے نبی کی سنتوں کو زندگی میں اتارنا. دو زانو بیٹھے رہتے تھے, 10, اور یوں کہا کرتے تھے, سیاہ زکریا اپنے نبی کے سامنے جانے کے لائق نہیں ہے, یہ کہا کرتے تھے. صرف دو مرتبہ گئے مواجہت شریفہ میں, دو مرتبہ. ایک مرتبہ گئے حضرت مولانا یوسف صاحب بنوری رحمت اللہ علیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے پیچھے, اور ایک مرتبہ گئے حضرت مولانا اسعد مدنی صاحب رحمت اللہ علیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے پیچھے. اور جب سلام پڑھ کر باہر نکلے تو ان دونوں بزرگوں سے یوں کہا کہ میری ہمت نہیں تھی سامنے آنے کی, اس لیے کہ گنہگار ہوں, اپنے نبی کو کیا منہ بتاؤں, لیکن تم دونوں نبی کی اولاد ہو, سید تھے دونوں, فرمایا تم دونوں نبی کی اولاد ہو, یقیناً نبی اپنی اولاد کی طرف توجہ کرے گا, تمہاری برکت سے سیاہ زکریا کو بھی دیکھ لے. عظمت تو دیکھیں, اور ہم وہاں فوٹو لیتے ہیں, موبائل ہمارے چلتے ہیں, یہ کیسے ہمارے نبی ہماری طرف متوجہ ہوں گے, ہمارے سلام کا جواب دیں گے, نہ ہم میں عشق ہے نہ اخلاص ہے. حضرت ہی کا ایک واقعہ بڑا عجیب, ملی شاہد سلمہ آج بھی حیات ہے, آپ پوچھ سکتے ہیں. حضرت کو عصر کے بعد بیٹھے ہوئے تھے, کسی نے حضرت کی گود میں ایک ریال ڈالا, تو حضرت نے وہ ریال اٹھا کر اپنے نواسے ملی شاہد سلمہ کو دے دیا, اور کہا کمرے جا کر مجھے دے دینا. کمرے پر گئے تو کہا لا وہ ریال لا. ملی شاہد سلمہ دل میں سوچنے لگے کہ نانا جان ایک ریال بھی مانگ رہے ہیں, اس کی بسات کیا ہے ریال کی. حضرت سمجھ گئے چہرے سے, تو فرمایا عزیزم شاہد, میں ریال کا بھوکا نہیں ہوں, لیکن جس دینے والے نے مجھ کو دیا ہے مجھے میرے نبی کے گلی کا فقیر سمجھ کر دیا ہے, مجھے فخر ہے کہ مجھے میرے نبی کے گلی کا فقیر سمجھا ہے. حضرت نے فرمایا مجھے میرے نبی کے گلی کا کوئی کتا بھی سمجھ لے تو مجھے فخر ہوگا. محبت ہے میرے بھائیو, جب یہ محبت ہوتی ہے تو پھر سنتوں کی بھی عظمتیں آتی ہیں دل میں. قرآن کی محبت ہوتی ہے تو قرآن کی عظمت آتی ہے. اللہ کرے کہ ہم اپنے دلوں میں قرآن کی حدیث کی عظمتوں کو پیدا کرنے والے بنے. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھا ہے کہ جب ورقہ کے پاس خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا لے گئی, اور ورقہ جب بیان حضرت کا پورا واقعہ سنا, اور واقعہ سننے کے بعد یوں کہا کہ یہ وہی ناموس ہے, وہی فرشتہ ہے, قجا موسیٰ, جو موسیٰ کے پاس آئے تھے. وہاں ایک لفظ روایت میں یوں آیا, ورقہ جو ہے تکتبو بالعبرانیہ, عبرانی زبان میں انجیل کو منتقل کرتے تھے, اور دوسری روایت میں عربی زبان میں منتقل کرتے تھے. وہاں لفظ آیا تکتبو, لکھا کرتے تھے,
اور منتقل کرتے تھے. ابن تیمیہ کا ذہن منتقل ہوا اس بات کی طرف, فرمایا معلوم ہوتا ہے اگلی کتابیں لکھی جاتی تھی سینوں میں نہیں اتاری جاتی تھی اور نہ سینہ میں اترتی تھی. یہ خصوصیت ہے قرآن کریم کی کہ حق تعالی شانہ اس امت کے سینے میں اتارتا ہے. ہمارے حافظ ابن حضر عسقلانی رحمتہ اللہ علیہ نے بھی یہ نقطہ لکھا ہے فتح الباری میں, لیکن حافظ صاحب نے ابن تیمیہ علیہ الرحمہ کا نام نہیں لیا, حالانکہ یہ بات ابن تیمیہ نے پہلے کہی ہے. تو بہرحال یا تو حافظ صاحب سسا ہوا ہو گیا, جو بھی ہوا, بہرحال حافظ صاحب نے فتح الباری میں یہ نقطہ لکھا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرآن کی خصوصیت ہے کہ حق تعالی شانہ اس کو سینے میں اتار رہا, اور کن کے سینوں میں؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کے سینوں میں, چھوٹے چھوٹے بچے. میں پرسوں ہرنگام گیا تھا, وہاں پانچ چھ بچے حافظ قرآن ہوئے وہاں بلسار کے قریب. اس میں سے دو بچے وہ تھے جن کی عمر ایک کی 10 سال کی تھی, ایک کی 11 سال کی تھی, حافظ قرآن ہو گئے. کیسے چھوٹے بچے جن پر ان کے ماں باپ بھی اعتماد نہیں کرتے. اگر ابا اور امی کو کہیں جانا ہو 2 دن کے سفر پر اور بچہ یوں کہے کہ ابا جی گھر کی چابی دے جائیں, میں گھر میں آؤں گا, کھاؤں گا, رہوں گا, پیوں گا اور مدرسے جاؤں گا, پھر آ جاؤں گا, تو ابا امی کہتے نہیں بیٹا, گھر کی چابی تم گم کر دو گے, چور آ جائے گا, دکیتا آ جائے گا, دروازہ کھلا رہ جائے گا, کہیں کوئی مسئلہ ہو جائے گا. نہیں بیٹا, چابی تم کو نہیں ملے گی, آج تم تایا کے وہاں چلے جانا, ماموں کے وہاں چلے جانا, چچا کے وہاں چلے جانا, مول صاحب کو کہہ دیں گے ان کے گھر پہ 2 دن کھا لینا, لیکن چابی نہیں دیتے ماں باپ. جن بچوں پر ماں باپ اعتماد نہیں کرتے چابی میں, اللہ نے اپنے کلام کا اعتماد کر کے ان کے سینوں میں اتارا. یہ حق تعالی شانہ کا بہت بڑا انعام ہے جو اس امت کی خصوصیت ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے حافظ قرآن ہو رہے ہیں. اسی لیے حق تعالی نے اس امت کے سینوں کو گنجینے قرآن بنایا, قرآن کریم کا خزانہ بنایا, اس میں قرآن کو بھرا گیا اور قرآن کے معانی کو بھی بھرا گیا, قرآن کے مطالب کو بھی بھرا گیا, ساری چیزوں کو ان سینوں کے اندر اتار دیا گیا. اسی قرآن کی نسبت پر ہم جمع ہوئے. میں نے آیت جو پڑھی کنتم خیر امت ان اخرجت, تم بہت پیاری امت ہو جو اسی کام کے لیے پیدا کی گئی ہو, تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, بھلائیوں کا حکم کرو گے, برائیوں سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. یہ تمام کام اس امت کے ذمے ہیں. وہ مدارس کی شکلوں میں ہو رہا ہے, وہ مکاتب کی شکلوں میں ہو رہا ہے, وہ مراکز کی شکلوں میں ہو رہا ہے, وہ خانقاہوں کی شکلوں میں ہو رہا ہے, وہ دعوت و تبلیغ کی شکلوں میں ہو رہا ہے. یہ سارے کام جو ہے نا, کنتم خیر امت اخرجت للناس کی تفسیر ہے. تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اس امت کو چاہیے کہ اللہ نے اس امت کو مبعوث فرمایا ہے, بھیجا ہے اس کام کے لیے, اس لیے یہ امت جو ہے اس کام کو کرتی رہے, چلتی رہے. دیکھو ابھی مولانا نے ایک بات کہی تھی کہ مایوسی اور اس طرح کے حالات, مایوس وایوس ہونے کی ضرورت کچھ نہیں, ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یاد رکھو ہر دور میں نشے فراز اتار چڑھاؤ, دشمن ایسے لوگ تو ہوا ہی کرتے ہیں, کچھ نہ کچھ بولنے والے تو ایسے ہوا ہی کرتے ہیں. اور میں نے بھی آج جمعہ ہی میں ایک بات کہی کہ تیواری کے بولنے پر خوب ریلیاں نکلی, چاروں طرف سے ریلیاں, کیا جیلیاں ہو گئی اور کیا کیا ہو گیا اور سب. بہت اچھی بات ہے, غیظ و غضب کا اظہار ہوا, اس کے نبوت کا اظہار ہوا, کم سے کم اس بہانے مختلف مسالک کے لوگ جمع ہو گئے اور آپس میں محبتیں پیدا ہو گئی, قریب ہو گئے. بہت اچھی بات ہے اور ہونا بھی چاہیے تاکہ یہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ ان کو کچھ پڑی ہی نہیں ہے ان کے نبی کے باب میں. لیکن اس سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ وہ تو پرایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, وہ ماننے والا نہیں ہے حضور کو, اس کی ذات سے نبی کو اتنی تکلیف نہیں ہوئی. لیکن ہم مسلمان ہو کر, ہم آپ کے ہو کر نمازوں کو چھوڑ کر اور جو ہے سنتوں کو توڑ کر اور طرح طرح کی بدعمالیاں کر کے ہم اپنے نبی کو کتنی تکلیف پہنچا رہے ہیں. کیا ہمارے خلاف کوئی ریلی نکالی گئی کہ چلو بے نمازی ہے ان کے خلاف ریلی نکالو؟ کوئی ایسی ریلی نکالی گئی؟ اللہ جزائے خیر دے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو, انہوں نے ریلی نکالی جماعت کی شکلوں میں تاکہ نماز عام ہو, سنتیں عام ہو, شرابی شراب چھوڑ دیں, جگار چھوڑ دیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت عام ہو. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کام کو اٹھایا. اللہ آپ کی قبر کو نور سے منور فرمائے. تو میرے بھائیوں, یہ سارے مدارس, مکاتب, خانقاہ, مراکز, دعوت و تبلیغ, یہ تمام کے تمام
کنتم خیر امت اخرجت للناس کی تفسیر ہے، اور قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم اس کی تفسیر ہے، یہ نیابت کر رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ حافظ ہونا، سینے میں اتارنا، دوسروں کو پڑھنا پڑھانا، یہ سب اسی کی تفسیر ہے، اس پر جمے رہو، لگے رہو، اپنے اعمال کو صحیح کرو، نمازی بنو، دیندار بنو، آپس میں معاف کرنے والے بنو، چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں جھگڑے مت کرو، ساری قومیں تمہارے خلاف ایک ہو چکی ہے، ساری قوم، اور مسلمان ابھی دو فیملی ایک نہیں ہوئی، آپسی مسائل میں اتنے الجھے ہوئے کہ نماز میں ساتھ میں کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں، یہ ہمارے مسائل ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم معاف کرنے والے بنے، ہم درگزر کرنے والے بنے، حالات سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہر دور میں حالات تو آتے ہی رہتے ہیں، یاد رکھو مسلمان مارا جائے گا، مسلمان مار کھائے گا، لیکن اسلام کبھی پسپا نہیں ہوگا، اسلام تو ہمیشہ سربلند ہی رہے گا، الاسلام یعلو ولا یعلا علی، اسلام تو ہمیشہ سربلند رہے گا، حالات ہیں چلتے رہتے ہیں، ہماری ذمہ داریاں یہ بنتی ہے کہ ہم دین سے لگے رہے۔ میاں جی محراب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اجتماع میں پنجاب میں یوں فرمایا تھا کہ حضرت مولیٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ گھر پہ جانے والے مجمع کو، جو مجمع گھر پہ جاتا ہے، جو ایک تو جماعت میں جاتا ہے ایک گھر پہ جاتا ہے، گھر پہ جانے والے مجمع کو یوں کہا کرتے تھے مولیٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، فرمایا ایک بات تو یوں کہتے تھے کہ ہر ساتھی 3 دن لگائے، بستی کا ہر ساتھی 3 دن لگائے، فائدہ کیا ہوگا، 12 مہینے میں 3-3 دن لگیں گے، 36 دن ہو گئے، انشاءاللہ تعالی 36 دن کی برکت سے حق تعالی شان ہو 100% نہیں 50% زندگی میں تبدیلی لائے گا۔ فرمایا ایک کام تو یہ کرو، اور دوسرا کام حضرت یوں فرمایا کرتے تھے، اپنے گھر پہ جا رہے ہو، پھول بن کر جیو، کانتے بن کے مت جیو، بہت پیاری نصیحت ہے، پھول بن کر جیو، فرمایا پھول بنو گے لوگ گلے میں لگائیں گے، کانتے بنو گے لوگ دامن کو بچائیں گے، پھول بن کر جیو، فرمایا نبی پھول بن کر جیے تو سارے لوگ زندگی قدموں میں آپ کے بیٹھ گئے، اگر ہم بھی پھول بن کر جیئیں گے تو انشاءاللہ امت ہم سے فائدہ اٹھائے گی، امت ہم سے مستفیض ہوگی، اس لیے ہمیں چاہیے ہم معاف کرنے والے بنے، درگزر کرنے والے بنے، اپنے دل کو وسیع سے وسیع رکھے، سنت رسول کو اپنی زندگیوں میں اپنائیں، یہ بھی قرآن ہے، یہ بھی قرآن ہے، بلکہ اس قرآن کی تفسیر ہی یہ قرآن کی تفسیر ہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس قرآن کو سمجھ ہی نہیں سکتے جب تک کہ آقا کی زندگی ہمارے پاس نہ ہو، اسی لیے حضرت جی مائی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اے لوگو تمہارے دل میں لا الہ الا اللہ ہو اور تمہارے بدن پر محمد الرسول اللہ ہو، اندر میں لا الہ الا اللہ، بدن پر محمد الرسول اللہ ہو، فرمایا کلمہ پورا ہوگا، حدیث شریف میں امام بیہقی نے روایت نقل فرمائی، موت کے موقع پر فرشتہ ہمارے پاؤں سونگتا ہے کہ نیکی کی خوشبو آ رہی ہے یا نہیں، ہاتھ سونگتا ہے کہ نیکی کی خوشبو آ رہی ہے یا نہیں، پیشانی سونگتا ہے کہ آیا سجدوں کی خوشبو آ رہی ہے یا نہیں، قلب کو سونگتا ہے کہ ایمان کی خوشبو آ رہی ہے یا نہیں، جب اس کو ایمان کی خوشبو محسوس ہوتی ہے تو وہ ملک الموت سے اسرائیل سے یوں کہتے ہیں کہ اس کی روح کو آسانی سے لینا، اس لیے کہ اس کے اندر ایمان و اعمال کی خوشبو آ رہی ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے روح کو بنانے والے بنے، اور روح بنے گی قرآن اور حدیث سے، ایران توران سے نہیں بنے گی، کسی کہانیوں سے نہیں بنے گی، اور غیبت کی مجلسوں سے نہیں بنے گی، روح بنے گی قرآن اور حدیث سے، اپنے روح کو بنانے والے بنے، میرے بدن پر گندگی لگ جائے تو میرے پاس کوئی بیٹھے گا نہیں، ناک دبائے گا، دور ہو جائے گا، اے تیرے بدن سے بدبو آ رہی ہے، تیرے منہ سے بدبو آ رہی ہے، تیرے پاؤں پر، ہاتھ پر، کپڑے پر گندگی لگی ہوئی ہے، میرے بھائیوں جب ہمارے روح کو جب گناہوں کی گندگی لگتی ہے تو فرشتے بھی اسی طرح دور ہو جاتے ہیں، ان کو احساس ہوتا ہے، اس لیے چاہیے کہ ہم اپنی روح کو پاکیزہ بنائیں قرآن اور حدیث کے ذریعے سے، اللہ اس حافظ ہونے والے بچے کے سینے میں قرآن کریم کو محفوظ تا قیام قیامت محفوظ فرمائے، تلاوت کی توفیق عطا فرمائے، روزانہ ایک پارہ پڑھنے کا معمول بناؤ اپنا، آج ہمارے لوگ بھائی جو ہے نا قرآن نہیں پڑھتے، روزانہ ایک پارہ پڑھنے کا معمول بناؤ، ہمارے حضرت سے کوئی بیعت ہوتا ہے تو حضرت پہلے پوچھتے ہیں حافظ ہو، وہ کہتے ہیں ہاں، تو حضرت فرماتے ہیں روزانہ نوافل میں ایک پارا پڑھو، اور کہتا ہے حافظ نہیں ہوں، حضرت کہتے ہیں روزانہ اندر دیکھ کر ایک پارا پڑھو، پھر حضرت کی ایک بات فرمایا شیخ ذکر دیتا ہے تو تم پابندی کرتے ہو، اور اللہ کا نبی ذکر دیتا ہے اس کی پابندی نہیں کرتی، قرآن کریم تو اللہ کے نبی کا دیا ہوا ہے، ہمیں اس کی پابندی، شیخ کا ذکر تو ایسا ہے کہ شیخ کو لکھتے ہیں حضرت صبح میں پابندی نہیں ہوتی میں کیا کروں، تو شیخ لکھتے ہیں رات کو پڑھو، بہت اچھی بات ہے،
اللہ کا ذکر اللہ اللہ کا ذکر یقیناً، لیکن شیخوں کے شیخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عظیم ترین کتاب کا ذکر دے رہے ہیں، اللہ کا قرآن کریم ایک ذکر ہے، اس کو ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے، تو یہ عظیم ذکر ہے، ہمیں چاہیے کہ روزانہ ایک پارے کا معمول بنائیں، کچھ بھی ہو جائیں ہم اپنے کام پر بعد میں جائیں گے، پہلے اپنا ایک پارہ پڑھیں گے، اگر ہم یہ تھام لیں گے، اگر آپ کے پاس اتنا وقت صبح نہیں ہے، صبح پاؤ پارا پڑھو، ظہر بعد پاؤ پارا پڑھو، عصر بعد پاؤ پارا پڑھو، عشاء کے بعد پاؤ پارا پڑھو، ایک پارا ہمارا پورا ہو جائے گا. قرآن کو اپنا حرز جان بناؤ، پڑھنے کا معمول بناؤ، روزانہ اس کا ورد کرو، اس کے ذریعے سے شیاطین ہمارے گھروں سے دور ہو جاتے ہیں، فتنے ہمارے گھروں سے دور ہو جاتے ہیں، بلائیں ہمارے گھروں سے دور ہو جاتی ہے. ہم نے اس کو صرف ختم قرآن کے لیے سمجھ لیا، اور اس کے لیے اور اس کے لیے، بس قرآن اس کے لیے نہیں، قرآن تو اصل ہدایت کے لیے آیا ہے. دیکھو ایک بات میں سمجھاؤں، اصل تو ہمارا مرحوم بھی جس کے لیے ایصال ثواب، بہت اچھی بات ہے ایصال ثواب ہونا چاہیے، لیکن ایصال ثواب سے زیادہ ضرورت تو اس کو دعائے مغفرت کی ہے، اس کو جو ہے ایصال ثواب سے زیادہ، ثواب پہنچانے سے زیادہ ضرورت تو اس کو دعائے مغفرت کی ہے. اور اس کی مثال میں آپ کو سمجھاؤں، یہ میری مثال نہیں، ان کے استاذ کی مثال ہے، حضرت مولانا ابرار صاحب دھلیوی رحمت اللہ علیہ کی، جو شیخ الحدیث فلاح دارین تھے، اور اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زبردست علم عطا فرمایا تھا. حضرت مولانا ابرار صاحب دھلیوی رحمت اللہ علیہ یوں فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو ایصال ثواب اور دعائے مغفرت، ان دونوں کی مثال یہ ہے کہ ایصال ثواب ایسا ہے جیسے ہمارا کوئی آدمی پکڑا گیا اور جیل خانے میں چلا گیا، تو آپ اس کے لیے ٹفن کا انتظام کرتے، ٹفن بھیجتے ہیں، کھانا بھیجتے ہیں، حضرت کی زبان میں میں کہوں تو حضرت کہتے ہیں فالودہ بھیجتے ہیں جس میں وہ آلودہ ہوتا ہے، اور کباب بھیجتے ہیں جس میں اس کو شباب آتا ہے. تو بہرحال اس کو بہت ساری چیزیں کھانے کی وہاں بھیجی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، ایک تو ٹفن بھیجنے کا نظام ہوا، اور دوسرا یہ کہ آپ نے ٹفن نہیں بھیجا، بلکہ جیسے ہی وہ جیل میں گیا اس کو چھڑانے کی تدبیر شروع کی. آپ پی ایس آئی سے مل رہے ہیں، ڈی ایس پی سے مل رہے ہیں، جج سے مل رہے ہیں، اچھا لوئر ہائر کر رہے ہیں، آپ کسی ایم پی سے مل رہے ہیں، کیا آدمی چھپ جائے؟ فرمایا ٹفن بھیجنے کی مثال ایصال ثواب کی ہے، اور یہ چھڑانے کی کوشش دعائے مغفرت کی ہے. فرمایا عقل سے بتاؤ کہ ٹفن بھیجنے پر ہمارا آدمی خوش ہوگا یا چھڑانے کی تدبیر پر وہ خوش ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے کہ وہ چھڑانے کی تدبیر پر خوش ہوگا کہ بھائی ٹفن تو میں لوکھا سوکھا بھی کھا لوں گا، لیکن میرے چھڑانے کی تدبیر کرو کہ میں جلدی سے باہر آ جاؤں. تو حقیقت حال یہ ہے کہ ایصال ثواب کی تو بڑی فکر لگی ہوئی ہے کہ تریجیا بھی اور دسواں بھی اور چالیسواں بھی کر رہے ہیں، لیکن دعائے مغفرت کا ہمیں کوئی اہتمام ہی نہیں ہے. اپنے مرحوموں کے لیے دعائے مغفرت کرنا چاہیے، اور یہ تو حدیث شریف سے ثابت ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عمله، انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے سارے اعمال منقطع بن ہو جاتے ہیں، اس کا دفتر ہی بن ہو گیا، لیکن تین اعمال مرنے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں. فرمایا بنا عمارتن، کوئی عمارت، مسجد، مدرسہ، کوئی دارالعلوم، کوئی کمرہ، یا کوئی ضرورت مندوں کی ضرورت، مکان، کچھ بھی اپنے بنا دیا، فرمایا اس کا ثواب آپ کو جاری رہے گا. دوسرا فرمایا کہ جس آدمی کو آپ نے علم پڑھا دیا تو وہ علم دنیا میں چلتا رہے گا، حق تعالی شان ہو ثواب پہنچاتا رہے گا. تیسرا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ استعمال فرمایا، اولد صالح یدعو لہ، یسلو کا لفظ نہیں ہے، اولد صالح یدعو لہ، یا نیک اولاد چھوڑ کر کے گیا جو اپنے باپ اور ماں کے لیے دعائیں مغفرت کرتی رہی. معلوم ہوتا ہے کہ دعائے ایصال ثواب بھی بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس سے زیادہ ضرورت اس کو دعائے مغفرت کی ہے کہ تعالیٰ جہنم سے اس کو نجات عطا فرمائے اور اللہ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دے. اگر ہماری دعائے مغفرت پر اس کو جنت کے دروازے کھل گئے تو وہ اتنا خوش ہو جائے گا جتنا ایصال ثواب سے خوش نہیں ہوگا. تو قرآن کریم جو ہے وہ صرف ایصال ثواب کے لیے نہیں آیا، قرآن تو ہدایت کے لیے آیا ہے، ہمیں اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کی ضرورت ہے. اس لیے پہلے تو قرآن کی تعلیم جہاں سے حضرت نے بیان شروع کیا، اپنے ایمان کو مضبوط کرو. موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو جو سنایا، بہت لمبا واقعہ ہے، ہمارے کینیڈا میں ایک صاحب ہے، وہ جماعت کے ساتھی ہے، وہ جب بھی جماعت میں جاتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ضرور چھیڑتے ہیں اور پورا واقعہ بیان کرتے ہیں، پورا آج بھی ہے. حضرت ابرار صاحب کے زمانے میں بھی یہ لطیفہ ہوا تھا، ابھی کچھ وقت پہلے میرا بھی ان کے ساتھ یہ لطیفہ ہوا. تو ان کا حال یہ ہے کہ موسیٰ کا واقعہ چھیڑ دیتے، اب بعض ساتھی ان سے ناراض بھی ہوتے ہیں کہ یہ واقعہ، تو کہا اتنے میں تم غصے ہو جاتے ہیں، ابھی تو فرعون ڈوبا نہیں، موسیٰ بچے نہیں، اور ابھی سے تم ناراض ہو گئے، یہ تو بہت لمبا واقعہ ہے.
تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو اللہ نے جگہ جگہ پر مختلف سبق دینے کے لیے مختلف عناوین سے قرآن کریم میں حق تعالی شانہ نے اس کو نقل فرمایا ہے. اور عجیب جو آیات پڑی تھی ابھی جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اندر ڈال دیا گیا, القیہ فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی, دو لفظ قرآن نے استعمال کیے, لا تخافی ولا تحزنی, خوف کا تعلق اپنی ذات سے, حزن کا تعلق دوسروں کی ذات سے. اللہ نے دو لفظ استعمال فرمائے. موسیٰ کی ماں کو کہا اپنا بھی خوف نہ کرنا تجھے بھی بچاؤں گا, بچے کا خوف بھی نہ کرنا اسے بھی لوٹا دوں گا, دو چیزیں. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر کو لے کر چلے, صدیق اکبر حضور کو لے کر چلے مدینۃ المنورہ ہجرت میں اور غار ثور میں چھپے, اور اس وقت یہ کفار وہاں آ گئے تو صدیق اکبر گھبرا گئے, تو حضرت نے تسلی میں جو الفاظ صدیق اکبر کو کہے تھے وہ قرآن نے نقل کیے, لا تحزن, لا تخف نہیں ہے, لا تحزن, خوف غم نہ کر. یہ کیوں لا تحزن کہا؟ اس لیے کہ صدیق کو اپنا غم نہیں تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غم تھا کہ میرے ساتھی کا کیا ہوگا, یہ امت کی بہت بڑی امانت ہے میرے پاس, اس کو اگر تکلیف ہو گئی تو کیا ہوگا. تو وہاں لا تحزن کا یا لا تخافی ولا تحزنی, ان رادوہ الی وجاعلوہ من المرسلین, فرمایا ہم لوتا بھی دیں گے, اور پھر لوتایا بھی کیسا, ہم خرما و ہم ثواب. موسیٰ آئے بھی ہیں فرعون کے گھر میں تو کسی کا دودھ نہیں پی رہے, اور موسیٰ کی بہن نے کہا کہ ایک عورت کو میں جانتی ہوں کہ جو دودھ پلانے میں بڑی ماہر ہے, تمہارے بچے کو ضرور دودھ پلا دے کر جاؤ, بلا کر لاؤ. تو بلا کر لے آئے, اب وہ تو ماں تھی. بہرحال جیسے ہی پکڑا اور سینے سے لگایا موسیٰ نے دودھ پینا شروع کر دیا, تو فرعون نے کہا کہ جاؤ ان کو لے جاؤ, آسیہ کہہ رہی جاؤ ان کو لے جاؤ, دودھ پلاؤ, ان کی تربیت کرو, ہم تمہیں ماہانہ ایک درہم وظیفہ دیں گے. اللہ کا نظام بھی دیکھیے, بیٹا بھی دلوا دیا اور اوپر سے درہم کا جو ہے وظیفہ بھی جاری کر دیا, تو ہم خرما و ہم ثواب, اگر ہم اللہ کی مانیں گے تو اللہ دنیا بھی بنا دے گا اور آخرت بھی بنا دے گا, ہم خرما و ہم ثواب کا مسئلہ ہو جائے گا. اللہ ہمیں قرآن کریم کو سمجھ کر, احادیث مبارکہ کو سمجھ کر, اس پر عمل کرنے کی, اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی, دنیا والے کچھ نہیں کر سکتے ہیں, اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی اور ایمانی تقاضوں کو پورا کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمت